فأخذته ائتيني بالكساء يماني فغطيني به فأتيته بالكساء يماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وعلى آله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله، فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. وأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني شم عندك راحية طيبة كأنها راحية جد رسول الله، فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله، فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بغتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وهما بيد اليمنى إلى السماء، وقال اللهم إن هؤلاء لأهل البيت وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرم لمن هارب وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. وجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وصلي على محمد وعلى آله. فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر أجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل البيت النبوة ومدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم ثالثا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي العلا يقرك السلام ويخصك بتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر أجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم فتذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله، إنهم نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء.
فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس وأهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال علي النبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال نبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني في الحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفظ بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا فاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مدح علی و آل بدو کار و عادتم یا رب فضول نما در این دل ارادتم خیزم به نام نامی مولا ز جای خیش این گونه داد مادر و پدر مادتم بی حب مرتضا نبوت طاعتت قبول بی حب او خدا نپذیرت عبادتم من در جهان با عشق علی پانهادم ورنه مرا چی سود بود از این ولادتم ما نام علی را ورد زبان ساخته ایم جز حال علی به کسی نپرداخته ایم عمریس به تولای علی می گردیم مجنون صفتیم دل به او باختیم تا زندگی متابعت از اهل بیت کن رو بر در علی کن و بر غیر رو مکن بیا از مکتب شای ولایت معرفت آموز که غلام شای مردان یک دل و یک رنگ می باشد دلها و دل دادگی آموختن از آن شاه صاحب دل اگر دل بی علی شد دل نمی باشد سنگ می باشد چی جازیس یا رب در شعار یا علی یا حق اگر شیعه نگوید یا علی دل تنگ می باشد
بر منکران مرتضا بگو این نقطه راز خیش زار که در محشر کمیت اهل ابی لنگ می باشد. ما سوا و محور مینا علیست، شا سوار تاج کرم نالیست. معنی و شمس نوری روی اوست، معنی و لیل مشکین موی اوست. دین ها کامل شده با نام او، دین حق با نام او کامل شده. الهتا در شان او نازل شده، چون خدا ایجاد شرق و غرب کرد. قبل از نور علی را خلق کرد، عشق با نام علی آغاز شد. با علی درهای رحمت باز شد. این حدیث دل بود تصنیف نیست، شیعه در محشر بلا تکلیف نیست. شیعه پایش در مسیر اولیاست، شیعه مولایش علی مرتضاست. هر کسی را اسم اعظم داده اند، بر لبش نام علی بن هانده اند. او بیت الله رکن قائم است، تاج احمد افتخار فاطمه است. عشق او از جام حرم، عشق او از دل تجلا می کند. یا علی گفتن گریوا می کند. آن ملاعت که به یوسف داده اند، جان یوسف از علی بوستان ده اند. عشق او از دل تجلا می کند، یا علی گفتن گریوا می کند. یا علی گفتن شعار انبیاست، یا علی گفتن رموز مصطفاست. یا علی گفتن شعار فاطمه است، مزد هر شیعه سلام فاطمه است. پیش او افتاد مرحب از نفس، بود شکن تنها حیدر هست و بست. تا علی سر رشته دار کارو هست، مکتب شیعه پر از عمار هست. تا علی فرمانده دهر است در، شیعه با ضد علی قهر است قهر. اللهم صل علی محمد و آل محمد. جعفر صاحب، آپ کو یاد ہوگا ہمارے مرحوم بھائی قمر جلالوی صاحب کے مولا علی کی شان میں پڑھا کرتے تھے. نبھانے کی کوشش کر رہا ہوں تین بند، اگر اجازت ہو آپ سے، کیونکہ یہ مولا علی کا 13 رجب ہے تو اس میں حصہ ڈالنا ضروری ہے. درود پڑھ دیں محمد عمران. منتظم کعبے کا آ پہنچا صفائی کے لیے، منتظم کعبے کا آ پہنچا صفائی کے لیے. اے بتوں اب اور گھر ڈھونڈو خدائی کے لیے،
cousin Kabe Ka. होते होंगे कुंजे मरकद में औरों से सवाल, होते होंगे कुंजे मरकद में औरों से सवाल, भाई हमसे तो कुछ भी न पूछा शक्ल हैदर देख कर मुर्तजा को खान। और जब भी उठेगा नबी की जानशीनी का सवाल, जब भी उठेगा नबी की जानशीनी का सवाल, फैसला होगा शबे हिजरत का बिस्तर देख कर मुर्तजा को खान नजादे। दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले जनाब अब्बास भाई तशरीफ अब्बास अली खान साहब। कौसर हैदराबादी के दो मिसरे पेश कर रहा हूँ इमाम की शान में। होंठों पे मेरे साखिए कौसर की बात है, होंठों पे मेरे साखिए कौसर की बात है। मौलाए कायनात की हैदर की बात है, होठों पे मेरे साखिए कौसर की बात है। मौलाए कायनात की हैदर की बात है, होठों पे मेरे साखिए जजता नहीं है इसको शहंशाह भी कोई, जजता नहीं है इसको शहंशाह भी कोई, सबसे अलग अली के खलंदर की बात है, होंठों पे मेरे साखिए कौसर की बात है। कौसर बहुत ही चैन से
सोया खुदा का शेर, कौसर कौसर बहुत ही चैन से सोया खुदा का शेर। हिजरत की शब रसूल के बिस्तर की बात है, होंठों पे मेरे साखिए कौसर की बात है। मौलाए कायनात की हैदर की बात है, होंठों पे मेरे साखिए। चार बंद मौला अली का नाम लिए जा रहा हूँ मैं, मौला अली का नाम लिए जा रहा हूँ मैं। तौसीफ़े अहले बैत किए जा रहा हूँ मैं, मौला अली का नाम लिए जा रहा हूँ मैं। महफिल में आज जमा है महिबान अहले बैत, महफिल में आज जमा है महिबान अहले बैत, भर भर के उनको जाम दिए जा रहा हूँ मैं, भर भर के उनको जाम दिए जा रहा हूँ मैं। दुश्मन का खौफ और ना खतरा बलाओं का, दुश्मन का खौफ और ना खतरा बलाओं का, ना दे अली का विर्द किए जा रहा हूँ मैं। ये फैज मुस्तफा का करम मुर्तजा का है, ये फैज मुस्तफा का करम मुर्तजा का है, जर्रे को आफताब किए जा रहा हूँ मैं, जर्रे को आफताब किए जा
آخری شعر ہے. دامن علی کا مومنو چھوڑو نہ ہاتھ سے, دامن علی کا مومنو چھوڑو نہ ہاتھ سے, تم سب کو یہ پیام دیے جا رہا ہوں میں, تم سب کو یہ پیام دیے جا رہا ہوں میں, مولا علی کا نام لیے جا رہا ہوں میں, توصیف اہل بیت کیے جا رہا ہوں میں. صلوات. چار مصرے آپ کی سماعت ہوں گے نظر, ایک درود کا سہارا دے دیجیے. اللہ خدوے جذب و قدم ہے تیرا, بقا کو تیری فنا نہیں ہے, ادو جزو قدم ہے تیرا, بقا کو تیری فنا نہیں ہے, ازل تیری ابتدا نہیں ہے, ابد تیری انتہا نہیں ہے, حدوِ جزو و قدم ہے تیرا, تو ہی ہے سیف و قلم کا مالک, جو تو ہے وہ دوسرا نہیں ہے, تو ہی ہے سیف و قلم کا مالک, جو تو ہے وہ دوسرا نہیں ہے, جو تو ہے وہ دوسرا نہیں ہے, تیرا تقابل کروں میں کس سے, کوئی تیری گرد پا نہیں ہے, تیرا تقابل کروں میں کس سے, کوئی تیری گرد پا نہیں ہے, نصیر اتنا نہ کر تجاوز, تیرا عقیدہ بجا نہیں ہے,
नुसरित ना ना करत जा तेरा कीदा बजा नहीं है अली के बंदे हैं हम भी लेकिन अली हमारा खुदा नहीं है अली के बंदे हैं हम भी लेकिन अली हमारा खुदा नहीं है नुसरित ना ना करत जा तेरा कीदा बजा नहीं है अली के बंदे हैं हम भी लेकिन अली हमारा खुदा नहीं है एकाने वाले को राह देकर ये कह रही है जिदार काबा एक आने वाले को राह दे कर ये कह रही है जिदार काबा ये घर के लोगों के वास्ते है अवाम का रास्ता नहीं है ये घर के लोगों के वास्ते है अवाम का रास्ता नहीं है शाह नजफ से कोसों हूँ दूर शायद मगर ये दूरी भी क्या है दूरी नजफ से कोसों हूँ दूर शायद मगर ये दूरी भी क्या है दूरी अगर वो मुझको बुलाना चाहे तो फासला फासला नहीं है दुरूद पढ़िए अल्लाह बाज दफा दुआएं होती हैं कबूल नहीं होती हैं अली का दरबार है वो जिसमें है बावर हाजतों की दुनिया अली का दरबार है वो जिसमें है बारवावर हाजतों की दुनिया मेरी मुराद पूरी ना हो तो समझो मुराद पूरी ना हो तो समझो सलीकाए इल्तिजा नहीं है अजल तेरी इब्तिदा नहीं है अब तेरी इंतहा नहीं है और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलमान इस तरह कब्र में मेरे लिए हैदर बोले जैसे कतरे की जैसे कतरे की हिमायत में समंदर सलवात बर मोहम्मद
इस तरह कब्र में मेरे लिए हैदर बोले, जैसे कतरे की हिमायत में समंदर बोले। इस तरह कब्र में मेरे लिए हैदर बोले। सलवात बर मोहम्मद वाले मान पानी के जिया भाई आप आ जाइए। आई नो आप छूटे ना तसल सुन आप आ जाए बिस्मिल्ला आ जाए नहीं मैं बाद में खोलूँगा क्योंकि वो आवाज़ मैं गुजारिश करूंगा कि मैंने देखा है कि आज़म हुसैन साहब यहाँ कहीं तशरीफ़ फरमाएं तो जाफ़र अब्बास की कमी पूरी कर दें। अगर आज तो माशाल्लाह जश्न का समय है, 13 रजब है, तो आप तशरीफ़ ले आइए और भाई जाफ़र भाई की आवाज़ कुछ खस्ता हो गई है तो आप इनकी कमी पूरी कर दें। दुरूद बर मोहम्मद वाले। आपका शुक्रिया। दुरूद भेजने दफा एक आई थिंक वसीम बरेलवी इंडिया के शायर हैं, उनका एक शेर मुझे पता अच्छा लगा था। हक बयानी के लिए ईमान होना चाहिए, हक बयानी के लिए ईमान होना चाहिए। बशर को पैरवे इमरान होना चाहिए और गुलाम हैदरे करार होने के लिए और गुलाम हैदर करार होने के लिए आदमी को कम से कम सलमान होना चाहिए। दुरूद भेज दें। एक शेर अब्बास भाई ने मुझे दिए थे कलाम को जिसमें से याद है मुझे। आलम में शरीके
رسالت ہے فاطمہ، عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ، رحمت نبی ہے سایہ، رحمت ہے فاطمہ، عالم میں یوں. اس کا ایک بہت اچھا مصرع ہے جو مجھے خود بہت پسند ہے، مریم کا فاطمہ سے بھلا، کیا مقابلہ مریم کا فاطمہ سے بھلا، کیا مقابلہ مریم تو عابدہ ہے، مریم تو عابدہ ہے، عبادت ہے فاطمہ، عالم میں یوں. ایک شعر اور ہے پڑھنا، میں نے وہ تھا لیکن مجھے یاد نہیں رہتا تو یہ پڑھ دیا میں نے، جو مولا کے لیے پڑھنے والا تھا ابھی مجھے یاد آ گیا. مریم کا فاطمہ سے بھلا، کیا مقابلہ مریم تو عابدہ ہے، عبادت ہے فاطمہ، عالم میں یوں. درود بھائی کے پاس مولا کی شان میں شعر انہیں کا، یا عباس بھائی نے مجھے فارورڈ کیا تھا کلام. اسی کا نور ہر ایک شے میں جلوہ گر دیکھا، اسی کی شان نظر آ گئی جدھر دیکھا، علی کو حق نے اتارا تو عین کا گھر دیکھا. درود بھیجنے دفعہ
بہت مشکور ہوں آپ کا جناب, آپ نے کمی پوری کی. اصل میں ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی چاٹ میں یا اس میں کوئی مسالہ ذرا تیز کرنے کے لیے, تڑکا لگانے کے لیے آج بھی تو جشن تھا, تو میں ضیا بھائی تشریف لائے, آپ کے کلام کو اس لیے روکا گیا. درود بر محمد والے محمد. کیمرہ یہاں ہے, کیمرہ یہاں ہے, نہیں وہ فوکس کر کے گئے, یہاں بیٹھ جائیں. اچھا درود محمد والے محمد, آپ سب کو مولا علی کا جشن مبارک ہو. میرے لیے بھی دعا کیجیے, میں بیمار ہوں لیکن بہرحال پیش تو کرنا ہے مولا علی کے حضور. فشار قبر کو ایسا نڈھال کر دوں گا میں, مشکلوں کی طبیعت بحال کر دوں گا. علی کے نام نے جرت یہ دی ہے زیر لہ, میں خود فرشتوں سے کوئی سوال کر دوں گا. علی نام ہے خدا کا, کوئی مانے یا نہ مانے, کوئی مانے یا نہ مانے, ہے درست میرا دعویٰ, ہے درست میرا دعویٰ, کوئی مانے یا نہ مانے. علی نام ہے خدا کا, کوئی مانے یا نہ مانے. علی وہ عظیم رہبر جسے دین دے سلامی, علی وہ عظیم رہبر جسے دین دے سلامی, ہے علی کا جو مخالف ہے نسب میں اس کے خامی, یہ ہے فیصلہ لہو کا, یہ ہے فیصلہ لہو کا, کوئی مانے یا نہ مانے. علی نام ہے خدا کا, کوئی مانے. اور یہاں پر قدم قدم پر نئی جنتیں ملیں گی, اور یہاں پر صعوبتوں میں بڑی راحتیں ملیں گی, وہ سفر ہے کربلا کا, وہ سفر ہے کربلا کا, کوئی مانے یا نہ مانے. علی نام ہے خدا کا, کوئی مانے یا نہ مانے. اور جو سخی ہے وہ سخی ہے, جو جری ہے وہ جری ہے, جو علی ہے وہ ولی ہے, جو ولی ہے وہ علی ہے, بھلا فرق کیا پڑے گا, بھلا فرق کیا پڑے گا, کوئی مانے یا نہ مانے. علی نا علی نام ہے خدا کا, کوئی مانے یا نہ مانے. اور یہ خبر ہے ہر کسی کو, یہ ہر ایک جانتا ہے, وہی خون سرخ روح ہے جو علی کو مانتا
ہے نسب اسی کا آلہ ہے نسب اسی کا آلہ کوئی مانے یا نہ مانے علی نام ہے خدا کا کوئی مانے یا نہ مانے اور نہ بدل سکے گا کوئی یہ تو خون کا اثر ہے اسے تاجور بنا دو جو غلام کا پسر ہے رہے گا غلام زادہ کوئی مانے یا نہ مانے علی نام ہے خدا اول شریکت النبی ہے وہی وارث نبی ہے تو ہے اصول اصلی جو اصل منصفی ہے فدق تو فاطمہ کا ہے فدق تو فاطمہ کا کوئی مانے یا نہ مانے علی نام ہے خدا کا کوئی مانے یا نہ مانے اور جو غلام پنجتن ہے وہ بری ہے سب غموں سے اور وہی فتح یاب ہوں گے وفا ساز موسموں سے ہے یہ رحمتوں کا وعدہ ہے یہ رحمتوں کا وعدہ کوئی مانے یا نہ مانے علی نام ہے خدا کا کوئی مانے یا نہ مان ہے درست میرا دعویٰ ہے درست میرا دعویٰ کوئی مانے یا نہ مانے علی نام ہے خدا کا کوئی مانے یا نہ مان درود محمد والا میرے لیے اللہ آپ کو آج کی شب کے صدقے میں صحت کلی عطا فرمائے اور آزردہ خاطر مت ہوئیے گا جعفر صاحب کی آواز بحال ہو گئی ہے تو میں ان کو دو منٹ کے لیے موقع دے رہا ہوں کہ یہ اپنا حصہ ڈالیں اس میں درود بر محمد والے محمد محمد والے محمد صلوات محمد والے تذکرہ تلوار کا یا ذکر ہو میدان کا ذہن جاتا ہے سوئے ہے در ہر ایک انسان کا ہم علی کو رب نہیں کہتے مگر ہم کیا کریں ہم علی کو رب نہیں کہتے مگر ہم کیا کریں بندہ معبود ہے معبود ہی کی شان کا بندہ معبود ہے معبود ہی کی شان کا گھر دیا اللہ نے بدلے میں جا ہے در نے دی
احسان سے بدلا دیا احسان کا سو گئے ہجرت کی شب مولا علی یہ کہہ کے بس سو گئے ہجرت کی شب مولا علی یہ کہہ کے بس اے میرے بھائی میں صدقہ ہوں تمہاری جان کا اے میرے بھائی میں صدقہ ہوں تمہاری جان کا وہ علی کو کس طرح مولا کہے باد غدیر وہ علی کو کس طرح مولا کہے باد غدیر جس کو فرما نے نبی پر شک ہوا ہزیان کا وہ جس کو فرما نے نبی پر شک ہوا ہزیان کا جب خدا جس مانیت رکھ تا نہیں تو سوچئے جب خدا جس مانیت رکھتا نہیں تو سوچئے میزباں میں راج میں پھر کون تھا مہمان کا میزباں میں راج میں پھر کون تھا مہمان کا نام میرا کاٹنے والو حسد کی تیغ سے سورہ رحمان میں بھی نام ہے ریحان کا سورہ رحمان میں بھی نام ہے ریحان کا صلوات بر محمد والے محمد ہاشم بھائی درود پڑھ دے محمد والے محمد سب سے پہلے تو ایک مرتبہ پھر آپ تمام مومنین و مومنات کو جشن ولادت مولا کائنات دل کی گہرائیوں سے مبارک ہو آج اس جشن کی شب ہم ایک سورہ فاتحہ کی درخواست بھی کریں گے آپ سے مرحومہ تسنیم دھانجی جو کہ ہمارے محمود بھائی کی ہمشیرہ تھیں لاسٹ ویک خالق حقیقی سے جا ملیں ان کے درجات کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی درخواست شکریہ کل انشاءاللہ شہادت جناب
زینب اولیاء مقام کی مجلس انشاءاللہ یہاں معصوم میں منعقد ہو رہی ہے، اور اس مجلس عزا میں بعد اختتام مصائب تابوت ثانی زہرا برآمد ہوگا، لیکن یہ تابوت صرف لیڈیز سیکشن میں برآمد ہوگا. آپ تمام مومنین و مومنات سے گزارش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس پروگرام میں شرکت فرما کے ثواب دارین حاصل کریں. درود بر محمد و آل محمد. ایک مرتبہ پھر تھوڑا سا نظر ڈالتے ہیں معصوم کے ویکلی ہفتہ وار پروگرام پہ. منگل کے دن بعد نماز مغربین، ہر روز منگل کو بعد نماز مغربین اور اس کے بعد دعائے توسل اور قبلہ و کعبہ ایک شارٹ بریف لیکچر دیتے ہیں امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام. پھر جمعرات کے دن حسب معمول شب جمعہ کے پروگرام اور اعمال، اور یہ پروگرام تھوڑی سی ترمیم کے ساتھ اب انشاءاللہ 7:30 بجے ہر ہفتے کو 7:30 بجے شروع کرے گا، اور دعائے کمیل اور اس کے بعد نماز، حدیث قصہ، اور پھر شب جمعہ کے ہفتہ وار مجلس، اگر شہادت ہے تو اور اگر ولادت ہے تو جشن. درود پڑھیں محمد والے ماں. جمعے کے دن 1 بجے نماز جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد نماز جمعہ ادا کی جاتی ہے زیر اقتداء قبلہ و کعبہ مولانا شہریار رضا عبدی کی. ہفتے کے دن 11 بجے سے لے کے 3 بجے دوپہر تک معصوم کا اسلامک اسکول ہوتا ہے بچوں کا، اور اسی دوران 11:30 بجے سے لے کے 12:30 بجے تک قبلہ و کعبہ اڈلٹس کی، بڑوں کی، بزرگوں کی کچھ کلاس لیتے ہیں. مطلب کلاس لینے سے مراد یہ نہیں کہ تنبیہ کرتے ہیں، کلاس یہ لیتے ہیں کہ ان کو کچھ رموز دین کے بتائے جاتے ہیں اگر ان میں کوئی کمی رہ گئی تو. درود پڑھ دیں محمد والے ماں. آخر میں یہ بات ہے جو کہی جائے گی اور مسلسل کہی جائے گی اور کہی جاتی رہے گی، وہ بات یہ ہے کہ ہماری معصوم کی بلڈنگ کو روفنگ کے پروجیکٹ کے لیے آپ تمام مومنین و مومنات سے ہدیہ اور عطیات چاہیے. یہ پروجیکٹ آپ کے تعاون کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا. سیدانیاں جب اوپر جا کے بیٹھتی ہیں مجلس میں، پانی پڑتا ہے یا خراب موسم کے باعث سردی، بارش، تمام چیزوں کو وہ فیس کرتی ہیں. برائے مہربانی اس کو محسوس کیجئے دل کی گہرائیوں سے. ہماری آپ کی سب کی مائیں بہنیں اوپر جا کے بیٹھتی ہیں. اس روف کو بنوانا بالکل بے حد ضروری ہے، اور یہ بلڈنگ کی کاسٹ میں، ڈائریکٹ بلڈنگ کی کاسٹ میں روفنگ کا پروجیکٹ ہے، اس میں آپ کا عطیہ لگے گا. اور اس کی تعمیر کے سلسلے میں جو بھی دامے درہمے سخن قدمے آپ مدد کریں گے وہ ایک ثواب جاریہ اور صدقہ جاریہ بن کے آپ کو، آپ کے گزرے ہوئے مرحومین کو اور آپ کے بچوں کو صدقہ جاریہ رہے گا. درود پڑھ دیں محمد و آل محمد. اس پروجیکٹ کے لیے یہ فارم ہے، باہر رکھا ہوا ہے، اس میں اپنی پلیجز کریں. منیمم کم از کم $250 ہر فیملی کو آپ سے گزارش ہے کہ دیں، یہ منیمم ہے کم از کم. ویسے تو آپ 5,000 بھی دے دیں تو آپ کے جیب پہ منحصر ہے، ماشاءاللہ مولا کے کام میں لگ رہا ہے. یہ پلیجز ہیں، یہ فارم ہے، یہ باہر رکھا ہوا ہے، اس کو آپ باہر لیں، اس کو بھریں اور اپنے عطیات سیکرٹری صاحب کو، پریزیڈنٹ صاحب کو یا کسی کو بھی اپنے حوالے کر دیں. یہ روفنگ کے پروجیکٹ پر، روف کی حالت بہت خستہ ہے، ناگفتہ بے ہے، اس کو بنوانا بہت ضروری ہے. درود پڑھیں محمد و آل محمد. اور ان الفاظ کے ساتھ میں گزارش کروں گا قبلہ جناب شہریار رضا عبدی صاحب سے کہ زیب ممبر ہوں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی هو الاول والآخر والظاہر والباطن والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا و مقتدانا ابی القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما وليكم الله ورسوله والذين يؤمن الذين ويقيمون والذين يؤمن صلوات النبي محمد وعلى محمد إنما وليكم الله ورسوله والذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا وعلي من شجرة واحدة وصائر الناس من شجرة شطى صلوات وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق صلوات التماع سورة فاتحہ کی تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع زام اور تمام شہداء ملت کے لیے اور جن مومن کے یہاں نام لکھے ہیں اور جن مومنین نے اپنے مرحومین کے لیے یہاں کے مختلف پروجیکٹ خصوصاً قبرستان کے پروجیکٹ میں شرکت کی اور ہم سب کے آبا اجداد کے لیے اور دھانجی بھائی کی بہن جن کا دو تین دن پہلے ہی انگلینڈ میں انتقال ہوا تسلیم دھانجی کے لیے اور ساتھ ہی حکیم عرفان حسین رضوی کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اور دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مومن و مومنات کو ہر قسم کی مشکلات سے محفوظ رکھے اور خصوصاً جو بیمار ہیں جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ضیاء نقوی صاحب یاور صاحب اور سید نسیم اختر صاحب محسن مرزا صاحب نقی صاحب غالب صاحب حسین فاطمہ ایک بچی جس کا نام ہے زہرا اور ایک بچی جو کینسر میں مبتلا ہے بانو علی اور ایک بچہ جس کا نام ہے عمران اور ان کے علاوہ جتنے مومنین و مومنات جیسے مشکلات میں مبتلا ہیں خصوصاً جو بیمار ہیں ان سب کو شفا عاجل اور کامل عطا فرمائے بر محمد وال محمد صلوات جو وقت مقرر کیا گیا ہے وہ اتفاق سے خود ہم نے ہی مقرر کیا تو اس سے 10 منٹ 8 منٹ اوپر ہو چکے ہیں لیکن کیونکہ آج کی محفل مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے منسوب ہے گو کہ یہ ایک جشن جو مفصل تھا وہ پہلے ہو چکا لیکن آج چونکہ 13 رجب کا دن گزرا ہے اور متبرک دن ہے اور اس دن اور اس کی ساعات سے بلا شک ہم سب کو بہرہ مند ہونا چاہیے اور بہترین طریقہ جو بہرہ مند ہونے کا ہے وہ ہے ذکر خداوند تبارک و تعالی ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے 12 خلفاء کا ذکر کہ جن میں سے بلا شک ذکر مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ ذکر ہدایت کا سبب اور دلوں کے نورانی ہونے کا سبب ہے اور یہی وہ ذکر ہے کہ جو عبادت ہے اور اس ذات کا ذکر ہے کہ جس کا ذکر بھی عبادت اور جس کا دیدار بھی عبادت صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد جشن میں جو ابھی 16 تاریخ کو ہوا اور تقریباً یہ شام کے وقت ہوا
اگر آپ کو یاد ہو تو سب سے پہلے ہم نے ایک موضوع کو ڈسکس کیا تھا کہ مزاح المومن عبادہ، کہ خود مومن کا مزاح کرنا عبادت ہے، اور اس دوران ایک مختصر سا واقعہ بیان کیا تھا اور توجہ دلائی تھی کہ یہ ایک لطیفہ ہے، اور لطیفے سے مراد ہمیشہ وہ چیزیں نہیں ہوتی کہ جو معاشرے میں مشہور ہیں، لطیفے سے مراد ایک لطیف نقطہ کہ جس میں کچھ ایک مزاح کا بھی پہلو ہو، اور ہم نے ذکر کیا تھا کہ یہ واقعہ ہے حکیم عرفان حسین صاحب کا، اور عجیب اتفاق ہے کہ شاید جس وقت اس موضوع کو ہم نے بیان کیا تھا اسی وقت ان کا کراچی میں انتقال ہوا تھا، اور ہمیں ابھی ابھی خبر ہوئی اور اعظم صاحب نے بتایا، اور جو میسج ان کے پاس آیا تھا وہ رات کو 11 بجے کا تھا، اور اس میں نماز جنازہ کا ذکر تھا، تو محسوس ہی ہوتا ہے کہ جس وقت یہاں پر ہو رہا تھا ذکر، اور شاید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی اسی میں تھی کہ اسی کے آس پاس کہ جس وقت ان کا انتقال ہوا یا ہونے والا تھا یا ہو چکا تھا تو ان کا ذکر ہوا، یہ بھی خداوند تبارک و تعالیٰ کا ایک لطف ہے، کرم ہے اپنے بندوں پہ کہ ان بندوں کا ذکر نیک محافل میں ہو، اور اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے، اور اللہ اس سے بڑھ کر کیا مقام بلند کر سکتا ہے کسی کا کہ جس کا ذکر مومنین کو خوش کرنے کے لیے اس کے حبیب کے حبیب مولا امیر المومنین صدیق اکبر فاروق هذا الامت یاسوب الدین غالب على كل غالب علی ابن ابی طالب کی محفل میں ہو۔ تو دوبارہ تمام مومنین اور خصوصاً حکیم صاحب کے درجات کی بلندی کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات، اور نسخہ آپ کے ذہن میں ہے کہ جب کسی خاتون نے پوچھا تھا کہ نصیحت فرمائیں تو انہوں نے فرمایا تھا کہ ابھی اونٹ پہ مت بیٹھنا، اور خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو امام وقت کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اونٹ پہ بیٹھنے کا کنایہ امام وقت کی مخالفت ہے۔ ہم سب کو خداوند تبارک و تعالی امام کی، تمام ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کی، اور خصوصاً زمانے کے امام کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، بر محمد و آل محمد صلوات۔ خانہ کعبہ کہ جس کی بنیاد حضرت آدم نے رکھی، اور ہر دور میں وہ اللہ کی خالص عبادت کا مرکز رہا، اور اسی کی بنیاد کو دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بلند کیا، تو یہ یاد رہے اور واضح رہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو مراد یہ ہے کہ یہ تعمیر تو حضرت آدم کے دور میں ہوئی، لیکن مختلف دور میں جب تخریب ہوتی رہی تو فائنل جو آج خانہ کعبہ ہے اس کی دوبارہ جو بنیاد رکھی، جو تجدید ہوئی، تجدید بنا ہوئی، وہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم الصلوۃ والسلام نے فرمائی، اور آج بھی خانہ کعبہ کے ساتھ جو ایک ہاف سرکل بنا ہوا ہے جس کو کہا جاتا ہے حجر اسماعیل، اس میں قبر ہے حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ کی۔ حضرت حاجرہ کے لیے لفظ حاجرہ بھی استعمال ہوتا ہے، اور بعض جگہ حاجر بھی استعمال ہوتا ہے بغیر ہے کے۔ ان دونوں کی قبر اور بعض اور انبیاء کی قبور ہیں اسی نصف دائرے میں کہ جس کو کہا جاتا ہے حجر اسماعیل۔ اللہ سبحانہ و تعالی کا نظام یہ ہے کہ جتنے مومنین نماز پڑھیں تو اس جانب نماز پڑھیں کہ خود بخود ذہن میں تصور ابھرے مولا امیر المومنین کا، اور توجہ رہے اس جانب کہ اللہ کی صحیح عبادت ہو ہی اسی وقت سکتی ہے کہ جب اشرف الانبیاء کے اس وصی کی اور وزیر کی اور خلیفہ کی اور جانشین کی اطاعت کی جائے، اور اس خداوند تبارک و تعالی کی خوشنودی اسی میں ہے کہ مولود کعبہ سے محبت کی جائے۔ اب دشمنان مولا امیر المومنین علیہ السلام
کتنا بھی فرار کرنا چاہیں مولا امیر المومنین سے، لیکن جب تک وہ حج کرتے رہیں گے، عمرہ کرتے رہیں گے اور نماز پڑھتے رہیں گے، ان کے لیے کوئی راہ نہیں ہے مگر یہ کہ وہ خدا کا انکار کریں، حج کو ترک کریں، عمرے کو ترک کریں اور سجدہ کرنے سے گریز کریں. تو اس صورت میں تو علی سے فرار ممکن ہے و الا ممکن نہیں. ایک اور اعتراض جو عام طور پہ وہابی کرتے ہیں کہ جس جگہ قبر ہو وہاں پر سجدہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن خداوند تبارک و تعالیٰ کا نظام دیکھیں کہ ایک ولی خدا کی قبر تو قبر، حکم یہ ہوا واتقذوا من مقام ابراہیم مصلا، کہ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو اپنی نماز کی جگہ قرار دیں. مقام ابراہیم کیا ہے؟ کہ جہاں پر جناب ابراہیم علیہ السلام جس پتھر پہ کھڑے ہوتے تھے، اور اسی مقام کے لیے ارشاد ہوا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلا، اور مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ قرار دو. اور جس خانے کعبہ کی جانب انسان نماز پڑھے، امکان نہیں کہ سجدہ کرے، امکان نہیں کہ طواف کرے، حتیٰ طواف کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے، اور وہ نصف دائرہ اور دیوار بنایا ہی اسی لیے گیا ہے، اور وہ دیوار اسی لیے بنائی گئی ہے کہ طواف میں قبر حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ کو شامل کرنا شیعوں کے نزدیک بھی واجب ہے اور سنیوں کے نزدیک بھی واجب ہے. اگر کوئی چاہے کہ اندر سے طواف کرے، اس کا طواف باطل ہے. ضروری ہے کہ خانہ کعبہ کے ساتھ ساتھ طواف کرتا ہوا اس طرح سے ہاف سرکل کے باہر سے طواف کرتا ہوا پھر دوبارہ خانہ کعبہ کی جانب بڑھے. اور یہی وہ چیز ہے کہ رہتی دنیا تک ثابت کرتی ہے کہ ولی خدا کا احترام اسی وجہ سے ہے کہ اس نے اللہ کی جانب دعوت دی. یہ ذہن میں رکھیں کہ رسول کا احترام، نبی کا احترام اور اللہ کے ولی کا احترام ہے اسی وجہ سے کہ یہی وہ ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے ذکر کو بلند کیا، یہی وہ ہستیاں ہیں کہ جن کی کاوشوں کی وجہ سے آج لوگ دنیا میں اللہ کو پہچانتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ پسند کرتا ہے کہ ان کا ذکر ہو، کہ جنہوں نے اللہ کے ذکر کو بلند کیا. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ایک روایت کی جانب مختصر توجہ دلائیں، کیونکہ ارادہ تھا کہ کچھ طبی یا مختلف روایات جو امام جعفر صادق علیہ السلام سے منسوب ان کو ذکر کیا جائے، لیکن اتفاق سے کوئی بھی جمعرات ایسی نہیں تھی اور آج بھی مولا امیر المومنین علیہ السلام سے یہ دن منسوب ہے. تو اس جانب توجہ رہے کہ آئمہ علیہ السلام کا کام گویا طب یا سائنس یا فزکس یا کیمسٹری بتانا نہیں تھا، اصل کام تھا ان کا اس دو ٹانگوں پہ چلنے والے حیوان ناطق کو انسان بنانا. اور تمام انبیاء کو اسی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالی نے مبعوث فرمایا کہ اس انسان کو، جو خطرناک ترین حیوان ہے، اگر تربیت نہ ہو اس کی تربیت کی جائے اور ایسا انسان بنایا جائے کہ جو تمام مخلوقات سے بالا تر. بس انسان انتہائی پست ہے، درندہ ہے اگر تربیت نہ ہو، اور انبیاء اور آئمہ جب تربیت کریں تو انسان انتہائی بلند ہے کہ فرشتے اس کو سجدہ کریں. لیکن اس کے باوجود آئمہ نے اپنی حقانیت کے لیے اور لوگوں کی ہدایت کے لیے اور آج بھی اس جانب توجہ دلانے کے لیے لوگوں کی، جیسے ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ ہمارا کام ہے لوگوں کو اہل بیت کی جانب دعوت دیں مختلف طریقوں سے، کہ جن میں سے ایک طریقہ اہل بیت کی روایات کو بیان کیا جائے. اسے ہم پہلے بھی بیان کر چکے کہ سب سے زیادہ شاید اہل بیت کی تعلیمات کو نہ سننے کے لیے اگر کوئی تیار ہیں تو خود ان کا نام لینے والے، کہ اگر بعض ان کے موضوعات، بعض ان کی تعلیمات کو بیان کیا جائے، بعض ان کے فرامین کو بیان کیا جائے، ان کے اخلاق کو بیان کیا جائے، وہ کیا فرماتے ہیں، کیسی ڈیلنگ ہو، کیسے رہا جائے، یا اگر ان کے سائنسی موضوعات کو بیان کیا جائے، تو آپ کو تعجب ہوگا کہ غیر اقوام سننا پسند کرتے ہیں، ہمارے لوگ ان چیزوں کو بھی سننا نہیں چاہتے. لیکن خود ہماری روش ہے کہ جو کہنا ہو انسان کہے، کسی سے ڈرنا نہیں ہے. ایک آدمی کو فقط دیکھنا چاہیے، باقی 6-7 ارب لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے.
اور وہ ذات کہ جس کی جانب توجہ ہونی چاہیے وہ حجت خدا فرزند حضرت رسول اللہ مولا علی اور حضرت فاطمہ و امام حسن امام حسین حجت ابن الحسن العسکری المہدی کی ذات ہے۔ تو حقاریت کے لیے مختلف موضوعات بیان ہو سکتے ہیں اور ہم نے پہلے بھی توجہ دلائی، فرض کریں درختوں کا احترام، انوائرمنٹ، سمندر، پانی، جانور، رائٹس بھی جو ہیں وہ درجنوں قسم کے، حتیٰ حیوانوں کے رائٹ، انسانوں کے رائٹ، انسانوں میں مختلف قسم کے رائٹس۔ لیکن یاد رکھیں کہ ہماری محافل اس قسم کی چیزوں سے بہت دور ہیں، اور اگر کوئی پڑھنا بھی چاہتا ہے تو اس کے لیے مشکلات ہوتی ہیں۔ مراد یہاں کی بات نہیں ہو رہی، ایک جرنل پبلک کی بات ہو رہی ہے انڈیا پاکستان میں، جس طرح سے ان کو جیسے ان کا براٹ اپ ہوا ہے۔ اور ایسی چیزوں کو تو بعض دفعہ یہاں تک کہہ دیا جاتا ہے کہ شاید یہ اہل بیت کے ذکر ہی نہیں ہے۔ شاید کسی نے سوال کیا مولا امیر المومنین سے، اور اس کو بہت اختصار کے ساتھ بیان کریں۔ اب یا ایک ذہن میں رکھیں کہ ہمارا جو منظومہ شمسی ہے اس میں کتنے سیارے ہیں، اس پر بھی ڈسکشن ہے۔ جو کنفرم سیارے ہیں وہ تقریباً 8، 9 اور 10 کے بارے میں بھی ڈسکشن ہوتا رہتا ہے۔ اور سیارے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جو خود گھومتا ہو اور اس کے ساتھ بھی پورا ایک سلسلہ چل رہا ہو۔ تو ایک تو ہے ہمارا منظومہ شمسی کہ جس کا مرکز ہے سورج اور اس کے گرد یہ سیارے گھومتے ہیں، اور ستاروں کو عام طور پہ سیاروں کو کہا جاتا ہے سیارہ کیونکہ وہ سیر کرتے ہیں، اور ستاروں کو عربی میں کہا جاتا ہے ثابتات، ثابتات یعنی وہ ثابت ہیں، البتہ وہ پورے نظام شمسی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں لیکن سیارہ اپنے ارد گرد بھی گھوم رہا ہوتا ہے۔ اور مختلف سیاروں کے مختلف چاند ہیں، جیسے زمین کا ایک چاند ہے، مشتری کے شاید 8-9 چاند ہیں، تو مختلف سیاروں کے مختلف چاند ہیں جو چاند سورج سے روشنی لیتے ہیں اور مختلف زمانوں میں مختلف صورت میں وہ زمین پہ نظر آتے ہیں۔ کسی نے جب سوال کیا چاند کے بارے میں تو صرف مختصر سی روایت ہی بیان کریں، تو مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سألتم عن قمرنا وعن اقمارهم، کہ تم نے ہمارے چاند کے بارے میں سوال کیا ہے یا ان کے چاندوں کے بارے میں سوال کیا ہے؟ تو یہاں سے پتہ چلا کہ انسان کی تربیت کے لیے انبیاء کو بھیجا اور انبیاء کے اوصیاء کو بھیجا، لیکن جو اوصیاء بھیجے وہ علوم میں اتنے کامل تھے کہ ہر دور میں انسان کی علمی مشکلات کو حل کر سکے۔ اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جب امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہوگا اس وقت دنیا میں دو حروف کے برابر علم ہوگا۔ اب یہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ عربی میں 28 الفابیٹ ہیں، 28 حروف ہیں، اور اس وقت دنیا میں دو حروف کے برابر علم عروج پہ پہنچا ہوگا۔ اس وقت جتنا علم ہوگا وہ کتنے کے برابر ہوگا؟ وہ ایسا ہے جیسے 28 میں سے 2 کے برابر، وہ جتنا بھی عروج پہ ہوگا لیکن 28 میں سے 2 کے برابر ہوگا، اور 26 کے برابر علوم کو کامل فرمائیں گے امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام۔ یعنی علم، ہر علم اپنے عروج پہ پہنچے گا اس زمانے میں، اور یہی ایک ان کا اہم ترین معجزہ ہوگا، اور معجزات کے علاوہ کہ ہر علم والے کے علم کو امام 13 گنا یعنی 1300% زیادہ کر دیں گے۔ صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے آبا و اجداد کے درجات کو بلند سے بلند فرما۔ تمام مومن و مومنہ جو دنیا سے گزر گئے، اگر کچھ گناہ ہیں تو ان کے گناہوں کو معاف فرما۔ دھانجی بھائی کی ہمشیرہ تسلیم دھانجی کے درجات کو بلند سے بلند فرما۔ ان کے تمام اعزہ کو اور رشتہ داروں کو صبر جمیل عطا فرما۔ ہمارے آبا و اجداد کے درجات کو بلند سے بلند فرما۔ ہمیں اور ہماری نسلوں کو اہل بیت کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ جن جن مومنین کے لیے دعا کی گئی اور جو دعا میں رہ بھی گئے، ان سب کی ہر ہر مشکل کو حل فرما۔
جو بیمار ہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما، ہمارے دشمنوں کو آپس سے مشغول فرما، ہمارے دشمنوں کی سازشوں کو ان کی جانب پلٹا دے، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اصحاب اور عوان میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔